मिनश्शातानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियां अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि अल्फ़ा अल्फ़ी मरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक बड़ी सबक आमोज़ वीडियो आपके पास लेके आया हूँ। तो दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें, मुझे और आपको इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पस्ती से बुलंदी तक परवाज़ करता हूँ, पस्ती से बुलंदी तक परवाज़ करता हूँ, खुदा का नाम लेकर अपने लफ्ज़ों का आगाज़ करता हूँ। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह एक दफ़ा बसरा की गलियों में जा रहे थे। रास्ते में एक बांदी ऐसे अपने जाओ जलाल के साथ जा रही थी, जिस तरह बादशाहों की बांदियाँ होती हैं। हज़रत मालिक बिन दीनार ने उसको देखा तो आवाज़ देकर फरमाया कि तुझे तेरा मालिक फ़रोख्त करता है या नहीं। वो बांदी इस फ़िक्रे को सुनकर हैरान रह गई, कहने लगी क्या क्या कहा, फिर कहो। उन्होंने फिर इरशाद फरमाया, उसने कहा आखिर अगर वो फ़रोख्त भी करेगा तो क्या तुझ जैसा फ़कीर ख़रीद सकता है। फरमाने लगे हाँ, तुझसे बेहतर को ख़रीद सकता हूँ। वो बांदी सुनकर हंस पड़ी और अपने खुदाम को हुक्म दिया कि इस फ़कीर को पकड़ कर हमारे साथ ले चलो, ज़रा मजाक ही रहेगा। खुदाम ने पकड़ कर साथ ले लिया। वो जब अपने घर पहुंची तो उसने अपने आका का किस्सा सुनाया। वो भी बहुत हंसा। उसको अपने पास लाने का हुक्म दिया। जब ये सामने पेश किए गए तो उस आका के दिल पर एक हैबत सी छा गई। फिर कहने लगा आप क्या चाहते हैं। उन्होंने कहा कि तुम अपनी बांदी मेरे हाथ फ़रोख्त कर दो। उसने कहा आप इसकी कीमत दे सकते हैं। हज़रत मालिक बिन दीनार ने फरमाया मेरे नज़दीक इसकी कीमत खजूर की 2 घुटनियाँ हैं। ये सुनकर सब हंसने लगे। उसने पूछा ये कीमत तुमने किस मुनासबत से तजवीज़ की है। हज़रत ने फरमाया इसमें कई ऐब हैं। उसने पूछा इसमें क्या क्या ऐब हैं। फरमाने लगे अगर इत्र ना लगाए तो बदन से बदबू आने लगे, अगर दांत साफ़ न करे तो मुंह से सड़ाइयत आने लगे, अगर बालों में तेल और कंघी ना करे तो परेशान हाल हो जाएं और जुएँ पड़ जाएं, और सर से बदबू आने लगे, ज़रा उम्र ज़्यादा हो जाए तो बूढ़ी बन जाएगी, मुंह लगाने के काबिल भी नहीं रहेगी। हैज़ इसको आता है, हर किस्म की गंदगियाँ थूक इसमें से निकलते रहते हैं, रंग बरंग की मुसीबतें इसको पेश आती रहती हैं। खुद गर्ज इतनी है कि महज अपनी गर्ज से तुझसे मोहब्बत करती है। आज कोई तकलीफ़ तुझसे पहुंच जाए तो तुम्हारी मोहब्बत ख़त्म हो जाएगी। इंतहाई बेफा है, कौल करार पूरा ना कर सकेगी। इसकी सारी मोहब्बत झूठी है, कल को तेरे बाद किसी दूसरे के पहलू में बैठेगी और उससे भी ऐसी मोहब्बत के दावे करने लगेगी। मेरे पास 1000 दर्जे बेहतर बांदी है जो इससे कम कीमत की है। वो काफूर के जोर से बनी हुई है, मुश्क और ज़ाफ़रान की मिलावट से पैदा की गई है। इस पर मोती और नूर लपेटा गया है। अगर खारे पानी में इसका लाबेदान डाल दिया जाए तो मीठा हो जाए, अगर वो मुर्दा से बात करे तो वो ज़िंदा हो जाए, अगर इसकी कलाई आफ्ताब के सामने कर दी जाए तो आफ्ताब बेनूर हो जाएगा, गहन वाला हो जाएगा, अगर वो अंधेरे में आ जाए तो सारा घर रोशन हो जाएगा और चमक जाएगा, अगर दुनिया में ज़ेब व ज़ीनत के साथ आ जाए तो सारा जान मअत्तर हो जाएगा। उस बांदी ने मुश्क और ज़ाफ़रान के बागों में परवरिश पाई है, याकूत और मरजान की टहनियों में खेली है, हर तरह की नेमतों के खामों में उसका महल सराय है। तस्नीम जो जन्नत की नहरों में से एक नहर है, उसका पानी पीती है।
کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتی، اپنی محبت کو نہیں بدلتی، ہرجائی نہیں ہے۔ اب تو بتا کہ قیمت خرچ کرنے کے اعتبار سے کون سی باندی موزوں ہے؟ سب نے کہا کہ وہی باندی جس کی آپ نے خبر دی ہے۔ آپ نے فرمایا اس باندی کی قیمت ہر وقت ہر زمانے میں ہر شخص کے پاس موجود ہے۔ لوگوں نے پوچھا اس کی قیمت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اتنی بڑی اہم عالی شان چیز کے لیے خریدنے کے لیے صرف معمولی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ وہ یہ ہے کہ رات کو تھوڑا سا وقت فارغ کر کے صرف اللہ جل شانہ کے لیے کم از کم 2 رکعت تہجد کی نماز پڑھی جائے۔ جب تم کھانا کھانے بیٹھو تو کسی غریب محتاج کو بھی یاد کر دو۔ اللہ جل شانہ کی رضا کو اپنی خواہشات پر غالب کر دو۔ راستے میں کوئی تکلیف دہ والی چیز، کانٹا، اینٹ، پتھر وغیرہ پڑی ہوئی دیکھو تو اس کو ہٹا دو۔ دنیا کی زندگی کو معمولی اخراجات کے ساتھ پورا کرو اور اپنا فکر اور غم اس دھوکے کے گھر سے ہٹا کر ہمیشہ رہنے والے گھر کی طرف لگا دو۔ ان چیزوں پر اہتمام کرنے سے تمہیں دنیا میں عزت کی زندگی گزارو گے اور آخرت میں بے فکر اور اعزاز و احترام کے ساتھ پہنچو گے۔ اور جنت میں جو نعمتوں کا گھر ہے، اس میں اللہ جل شانہ رب العزت کے پڑوس میں ہمیشہ ہمیشہ کے رہو گے۔ اس باندی کے آقا نے باندی سے خطاب کر کے پوچھا تو نے شیخ کی باتیں سن لی ہیں، یہ سچ ہیں کہ نہیں؟ باندی نے کہا بالکل سچ ہیں، شیخ نے بڑی نصیحت اور خیر خواہی کی اور بھلائی کی بات کی ہے۔ آقا نے کہا کہ اچھا اب تو آزاد ہے۔ اور اتنا سامان تیری نظر ہے۔ اپنے سب غلاموں سے کہا تم بھی آزاد ہو اور میرے مال میں سے اتنا مال تمہاری نظر ہے، اور میرے یہ گھر اور جو کچھ مال ہے اس میں سے سب اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کرتا ہوں۔ گھر کے دروازے پر ایک موٹے کپڑے کا پردہ پڑا ہوا تھا، اس کو اتار کر اپنے بدن پر لپیٹ لیا اور اپنا سارا لباس فاخرہ اتار کر صدقہ کر دیا۔ اس باندی نے کہا تمہارے بعد میرے لیے بھی یہ زندگی اب خوشگوار نہیں ہے۔ اس نے بھی ایک موٹا سا کپڑا پہن کر اپنا سارا زیب و زینت کا لباس، اپنا سارا مال و متاع صدقہ کر کے آقا کے ساتھ ہی ہو لی، اور مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ ان کو دعائیں دیتے ہوئے وہاں سے رخصت ہو گئے۔ وہ دونوں اس سارے عیش و عشرت کو طلاق دے کر اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے۔ اسی حالت میں ان کا انتقال ہو گیا۔ میرے عزیزو، یہ دنیا بے شک دھوکے کا گھر ہے۔ جو اللہ کا ہو جاتا ہے، اللہ پاک اس کو دنیا میں معمولی سی تکلیف تو دیتے ہیں، لیکن وہ تکلیف و آزمائش آخرت کے لیے بہت بڑا اجر ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ پاک کو راضی رکھنے کے لیے اس دنیا کو پس پش ڈالیں اور آخرت کو ترجیح دیں۔ اللہ پاک ہماری آخرت کو بہتر بنائے، جو کہ ہمیشہ کی زندگی ہے، اور یہ جو زندگی ہے اس کا ایک ایک سیکنڈ ہماری آخرت کا کروڑوں سال کی زندگی یا تو بنا رہا ہے یا بگاڑ رہا ہے۔ میرے عزیزوں اور بھائیوں، بچوں، آپ کو میں روزانہ یہی بات عرض کرتا ہوں، گوش گزار کرتا ہوں کہ میں ایسی ویڈیوز اور ایسے سبجیکٹ لاتا ہوں جس سے ہماری توجہ آخرت کی طرف ہو جائے، کیونکہ وہی عبدالآباد زندگی ہے۔ یہ زندگی تو عارضی ہے۔ یہ سب باتیں میں اپنے لیے بھی کہتا ہوں اور اس کے بعد پھر آپ کے لیے کہتا ہوں۔ تو اس لیے کوشش یہ کریں کہ یہ جو آپ نے میری ویڈیو سنی ہے اور اس کو سنیں اور اپنے عزیز و اقربا جو ہیں قریبی ہیں ان کو بھی بتائیں، یہ سوچیں تاکہ آخرت کی فکر ہم میں پیدا ہو جائے۔ جس دن آخرت کی فکر پیدا ہو جائے گی، جو اصلی ہماری زندگی ہے، تو پھر ہم جو ہے نا یہ دنیا کے نخروں میں اور یہ مصیبتیں پریشانیاں چھوڑ کے صرف اللہ کو راضی کرنے میں لگ جائیں گے۔ میرے آپ سے درخواست ہے کہ آپ میرے لیے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ دعا کیجیے گا۔ اگر اللہ نے چاہا تو میں انشاءاللہ کل ایک اور ویڈیو لے کے آؤں گا آپ کے پاس۔
اور امید ہے کہ آپ جو ہے نا میرے لیے بھی دعا کریں گے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔